मैं गुजारिश करूंगा साहिब सदर पीर तरीकत रहबर शरीयत सफीर अमन कायदे रूहानी इंकलाब शेख अल शुयूख सूफी मसूद अहमद सिद्दीकी अल मारूफ लसानी सरकार साहब से कि वो इत्तमे दुआ के लिए हमारे اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم آپ نے ساری رات مختلف انداز سے مختلف لوگوں کے مختلف مذاہب کے بیانات سماعت فرمائے ہزاروں لاکھوں لوگوں کے جن کی زبان اظہار نہیں کر سکی ان کی کیفیات ان کی آنکھیں ان کے دل ان کی روحیں جسم جو بیان کر رہے تھے اس کا بھی مشاہدہ آپ نے فرمایا تقریباً پاکستان میں بسنے والے تمام مذاہب کے لوگ جو پچھلے سالوں میں کچھ رہ گئے تھے مثلاً یہ کلاش کبھی لے کے اور مختلف مزید لوگ بہائی پارسی مسیحی انہوں نے بھی آج تشریف لا کر ہمارے ساتھ اتحاد کا اعلان کر دیا ہے جیسا کہ آپ یہ سن چکے ہیں کہ جو لوگ پہلے کسی کمیٹی میں شامل تھے وہ خود اقرار کر رہے تھے تسلیم کر رہے تھے آپ کو بتا رہے تھے کہ مخلص طریقے سے کام نہیں ہو رہا فتنہ فساد اس کی وجہ سے پھیلتا گیا اور پھیل رہا ہے یہاں آپ نے سنا بھی ہے اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی ہے آپ دوسری جگہ مشاہدہ کرتے ہیں ان کے لیڈر کو دیکھتے ہیں ان کے سربراہ کو دیکھتے ہیں تو ہم سب کے سامنے یہ باتیں آئے دن آتی رہتی ہیں کہ وہ اپنے ہی لیڈر کو ان کے بعد برا بلا بھی کہتے ہیں تقریر میں اچھائی بیان کرتے ہیں تقریر کے بعد وہ خود تسلیم کرتے ہیں کہ یہ ہمارا لیڈر اچھا نہیں ہے اس میں فلاں فلاں کرپشن موجود ہے مخلص نہیں ہے لیکن بس